Welcome to all in Siddiqui Info Hub. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के मुकद्दस नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, ये तस्बीह ऐसी तस्बीह है जो जिद करके अल्लाह करीम से अपनी हर बात मनवा लेती है। फजर की नमाज के बाद ये तस्बीह ज़रूर पढ़ लिया करो। मोहतरम नाजरीन, फजर की नमाज के बाद जो मेरे बहन भाई और दोस्त दौलत की शदीद परेशानी में मुब्तला हैं, इन दोस्तों को आज अपने दिल का राज देने लगा हूँ। जब भी आप फजर की नमाज पढ़ें, इसके बाद आपको जो मैं वजीफा बता रहा हूँ, इसको नमाज फजर के बाद फौरन पढ़ लें। अल्लाह पाक का ऐसा करम होगा कि आपकी अक्ल दंग रह जाएगी कि अचानक जो दौलत का तूफान आ गया है वो कहाँ से आ गया है। नाजरीन, ये एक ऐसी तस्बीह है, ये एक ऐसा अमल है, ये एक ऐसा वजीफा है कि जिसको करने से अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं, और जिससे अल्लाह खुश हो जाए इसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही संवर जाते हैं। इस वजीफे को, इस अमल को, इस तस्बीह को करने वाले पर अल्लाह ताला अपनी खसूसी रहमत फरमाते हैं और इसको अपने नेक और बरगुज़ीदा बंदों में शुमार कर लेते हैं। इसकी जो भी हाजात होती हैं, इसको अल्लाह ताला पूरा फरमा देता है। रिज़्क़ के हवाले से तंगी या परेशानी हो तो रब्बे काबा पूरे साल का रिज़्क़ और दौलत लिख देते हैं। मेरा रब नसीब और तकदीर के बंद तालों को खोल देता है, क्योंकि इस अमल को करने से, इस वजीफे को करने से अल्लाह ताला नसीब और तकदीर के फैसले कर देता है। आप किसी भी दिन इस तस्बीह को, एक ऐसा खास वजीफा जो आपके हवाले कर रहा हूँ, जिसको पढ़ने वाला रब्बे काबा से बैठे बैठे करोड़ों की ख्वाहिश भी करे, तो मेरा रब करोड़ों रुपए अता फरमाएगा। ये वजीफा पढ़ने वाले से रब खुश हो जाता है, और जिस बंदे से रब खुश हो जाए इसका जिक्र फरिश्तों से करता है, नाम लेकर पुकारता है और हुक्म जारी करता है कि जाओ इस बंदे की हर हाजत को पूरा कर दो, इसका हर मकसद पूरा फरमा दो। ये जो मांगता है, जैसा मांगता है, गैबी खजानों से झोलियां भर दो। अल्लाह वालो, अब रब की जात जब देने को तैयार है तो तुम लोग लेने से क्यों इनकारी हो। इसके अलावा नाजरीन, मैं अपनी तमाम बेटियों से गुजारिश करता हूँ वो ये वजीफा ज़रूर पढ़ें। आप में से बहुत सी बेटियां, बहुत सी बहनें ऐसी भी मौजूद हैं जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, बेहतरीन रिश्तों के असबाब चाहते हैं, मनपसंद नौकरी चाहते हैं, कर्जदार हैं, कर्ज से निजात चाहते हैं, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, तड़पने वाली मोहब्बत चाहते हैं, नाफरमान औलाद है, नाफरमान शोहर है। आप ये वजीफा एक बार कीजिए। जिस मकसद को जहन में रख कर करेंगे, मेरा रब इस मकसद को एक ही दिन में इंशाअल्लाह पूरा फरमाएगा। अब रब से मांगने का वक्त है। जो लोग अपने घर से बेसुकूनी, बेबरकती का खात्मा चाहते हैं, घर के हालात को बदलना चाहते हैं, वो एक बार ये वजीफा लाजमी करें। पूरी तवज्जो से रब से मांगिए। सिर्फ एक तस्बीह पढ़ने से ये तस्बीह अर्श इलाही से टकरा जाती है, तकदीर के बंद तालों को खुलवा देती है। ये तस्बीह रास्ते में तमाम मुश्किलात, परेशानियों को ख़त्म करते हुए हर कदम पर कामयाबी को आपका मुकद्दर बना देती है। आपने रब की सिफाती नाम पढ़ने हैं। ज़्यादा लंबा वजीफा नहीं है और ना ही ज़्यादा मुश्किल वजीफा है। ये अमल बहुत ही आसान है। आपने कामिल यकीन के साथ, पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह पाक के सिफाती नाम पढ़ने हैं। इनको पढ़ने का और इस अमल को करने का तरीका आपको बताते हैं। नाजरीन, अगर आपको पैसों को लेकर जितने भी मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। आपका जो भी मसला है, आपको अगर कारोबार में रुकावट है, कोई भी काम में हाथ डालते हैं तो नुकसान हो जाता है, तो इन तमाम परेशानियों को ख़त्म करने के लिए और अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है। नाज़रीन मोहतरम, नमाज फ़जर इस्लाम की सबसे अहम इबादत में से है, जिसमें बेपनाह फजीलत और नूरानियत और बरकत छुपी हुई है। ये दिन के आगाज़ में अल्लाह से ताल्लुक़ को मजबूत करती है और दिल को सुकून और इत्मीनान करती है।
फजर की नमाज पढ़ने वालों के चेहरों पर नूर होता है और ये नूर दुनिया और आखिरत में कामयाबी का जरिया बनता है। अहादीस में आया है कि फजर की नमाज पढ़ने वाला अल्लाह की हिफाजत में होता है। ये नमाज रिज़्क में बरकत, गुनाहों की मुआफ़ी और निजात का जरिया है। अहले ईमान के लिए ये कुर्बे इलाही का सबसे बेहतरीन वक्त है। तो कुर्बे इलाही हासिल करने के हवाले से आज आपकी खिदमत में नमाज फजर के वक्त एक तस्बीह पढ़ने का अमल लेकर हाजिर हुए हैं कि जो अर्श पर हलचल मचा देती है। इंसान जो मुंह से मांगना चाहता है अल्लाह ताला इसको अता कर देता है, क्योंकि इसकी सुबह का आगाज ही अल्लाह ताला की बाबरकत इबादत से होता है। तो सुबह को ये तस्बीह पढ़ने से न सिर्फ गुनाह माफ हो जाते हैं, बल्कि जो भी फजर के वक्त ये तस्बीह पढ़ता है अल्लाह ताला इसके दिन भर की तमाम हाजतों को पूरा करते हैं। अल्लाह इसकी परेशानियों को दूर करते हैं। अल्लाह इसे बेशुमार रिज़्क देते हैं, गैब से रिज़्क मिलता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुबह फजर की नमाज के बाद जो ये पढ़े तो क़यामत के दिन इससे अफजल किसी का अमल नहीं होगा सिवाय इस शख्स के जिसने इसके बराबर या इससे ज्यादा इन कलमात को पढ़ा। मोहतरम नाजरीन, एक बहुत ही खास और मुजर्रब वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, जिसको आप फजर की नमाज के बाद पढ़ लें। लाखों का कर्ज भी खत्म हो जाएगा, हाजत एक दिन में पूरी हो जाएगी। नाजरीन, ये बड़ा वजीफा नहीं और ना ही कभी आपको बड़े बड़े वजीफे बताता हूँ, मुख्तसर सा अमल है। आज का वजीफा नहायत ही मुख्तसर सा वजीफा है। फजर के बाद आपने इस अमल को कर लेना है इंशाअल्लाह। फिर इस वजीफे का असर आप देखेंगे। रिज़्क, मालो दौलत की बहार लग जाएगी। ये खास दौलत और रिज़्क के हवाले से है, लेकिन आज का ये अमल सदके दिल के साथ आपने करना है। इस अमल को अगर फकीर भी करेगा तो वो भी अल्लाह पाक की अनायत और इसके फजलो करम से दौलत पर बैठ कर राज करेगा, क्योंकि इस वजीफे में जो ताकत है, इस वजीफे का जो असर है, वो बहुत कम लोग जानते हैं। वैसे तो हमने अपने चैनल पर बेशुमार वज़ाइफ बताए हैं, लेकिन ये जो अमल है, ये जो वजीफा है, ये आपकी सारी परेशानियों को ख़त्म कर देगा। आपके ऊपर लाखों करोड़ों का कर्जा है, कर्ज की अदा होने के ऐसे असबाब पैदा होंगे कि फिर आप सब हैरान रह जाएंगे। आपके पास दौलत की कमी है, आप किराए के मकान में रहते हैं, आपको समझ नहीं आती कि किराया कैसे अदा करें, घर का खर्चा कैसे चलाएं, क्योंकि आजकल महंगाई भी तो इतनी ज्यादा है कि एक वक्त का खाना भी मुश्किल हो चुका है। हर माह बिजली के ज्यादा बिल भी अदा करने होते हैं, हर माह बच्चों की फीसें भी अदा करनी होती हैं। इंसान बहुत परेशानी में मुब्तला है, इंसान बहुत परेशान है और इंसान को सुकून सिर्फ अल्लाह के जिक्र में ही मिलता है। ये बात बहुत अहम करने लगा हूँ जब इंसान आजिज़ी के साथ अल्लाह के आगे झुक जाता है, सजदे पे सजदा करता है और फिर हर सजदे में रो रो कर गिड़गिड़ा कर खूब ढेरों दुआएं मांगता है, तो इसको भी अल्लाह ताला जरूर अता फरमाता है। हम हर वजीफे में आपको बताते हैं कि अल्लाह से मांगने का आपको तरीका जब आ जाएगा, फिर आपको किसी मजीद वजीफे की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपने सिर्फ हाथ उठाने हैं और आपको मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन इससे पहले आपके कुछ अमाल होते हैं, आप जो छोटी छोटी गलतियां करते हैं, जिनको अगर आप सुधार लें और आप अपने कारोबार में हलाल तरीके से कारोबार करें या रिज़्क कमाने में हलाल जरिए इस्तेमाल करें, जैसा कि अल्लाह ताला के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कारोबार किया था, आप भी इसी तरह काम करें, हलालो पाकीज़ा रिज़्क कमाएं। अगर आप कारोबार करते हैं तो इस तरीके से करें। अगर आप जॉब करते हैं कि कोई आप पर उंगली ना उठा सके, आप ईमानदारी से ड्यूटी दें। जिस काम की तनख्वाह लेते हैं वो काम मुकम्मल ईमानदारी से करें और अपने फराइज से कोई गफलत न करें। हर माह रिज़्क हलाल ही आप अपने घर में लाएं और कोशिश करें कि आपके पूरे घर में हराम का एक लुकमा भी किसी के पेट में ना जाए। हलाल रिज़्क कमाने से ऐसा हो ही नहीं सकता कि इंसान अपने अल्लाह पाक से दुआ मांगे और अल्लाह पाक इसकी दुआ को रद्द कर दे। ऐसा कभी नहीं हो सकता। जब ये वजीफा कोई भी बंदा पढ़ता है तो इस वजीफे से इसके पास बेतहाशा दौलत आ जाती है। नाजरीन, ये सारी नेमतें जो हैं, सारी बरकतें जो हैं, हलाल में हैं और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करने में ही पोशीदा है।
کوشش کیا کریں کہ کثرت سے اللہ پاک کا شکر ادا کیا کریں۔ اگر آپ کے اوپر قرض ہے، آپ نے سود پر قرضہ لیا ہوا ہے، تو سب سے پہلے اللہ پاک سے معافی مانگیں، کیونکہ سود حرام ہے اور اللہ پاک سے کھلی جنگ ہے۔ تو اللہ سے جنگ کون کر سکتا ہے؟ میرے بھائیوں بہنوں، جو بندہ اللہ سے جنگ کرنے کا سوچے گا وہی دونوں جہانوں میں مارا جائے گا۔ وہ دنیا میں بھی ذلیل و رسوا ہوگا اور آخرت میں بھی ذلیل و رسوا ہی رہے گا۔ جہنم کی انتہائی جو سب سے نیچے والے گڑھے ہیں، ان میں اس کو پھینکا جائے گا۔ تو آپ نے سب سے پہلے سود کے کاموں سے توبہ کرنی ہے، جھوٹ سے توبہ کرنی ہے، اور غیبت سے توبہ کرنی ہے، چغلی سے توبہ کرنی ہے۔ لیکن واضح رہے کہ صرف توبہ نہیں کرنی بلکہ اس توبہ پر قائم بھی رہنا ہے۔ اور سب سے اہم بات جو ہے وہ آپ اپنے رشتہ داروں سے اگر لا تعلق ہیں تو فوراً جا کر ان سے معافی مانگیں، چاہے آپ کی غلطی ہے یا نہیں۔ دیکھنا کیسے اللہ پاک آپ کے اوپر اپنا فضل و کرم کرے گا، آپ کے اوپر اللہ پاک اپنا کرم فرمائے گا۔ یہ رشتہ داروں کے ساتھ آپ نے اچھا سلوک کرنا ہے۔ آپ عاجزی اختیار کریں، جو عاجزی اختیار کرے گا اس کو اس کا پھل ملتا ہے۔ اور جب آپ کبھی بلندی پہ چڑھتے ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے جب بھی آپ بلندی پہ چڑھیں گے آپ کو جھکنا پڑے گا، آپ سیدھے کھڑے ہو کر بلندی پر نہیں چڑھ سکتے۔ اور جب آپ نے نیچے اترنا ہے تو آپ کو سیدھا ہونا پڑتا ہے، تو اس وقت آپ کو سینہ تان کر نیچے اترنا پڑتا ہے، پھر ہی آپ نیچے اتر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، آج کا جو وظیفہ ہے اس کی ترتیب آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیں، اور میری باتوں پر آپ نے عمل بھی کرنا ہے۔ اس کو آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر بھی کرنا ہے۔ یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہوگا۔ کسی ایک بندے نے بھی اس پر عمل کر لیا تو اس کا اجر آپ کو بھی ملے گا۔ جب فجر کی نماز ادا کر لیں، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ وہیں اسی جگہ پر بیٹھ جائیں۔ مردوں نے کوشش کرنی ہے کہ وہ مسجد میں جا کر با جماعت نماز ادا کریں، عورتوں نے گھر میں نماز ادا کرنی ہے۔ اگر آپ کو ٹائم نہیں ملتا یا آپ نے کہیں بیٹھ جانا ہے تو آپ عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کوئی ایسی پابندی نہیں، لیکن فجر کی نماز پہ بات کرنا زیادہ بہتر رہے گا۔ محترم ناظرین، اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں، میں نے تمہاری امت پر ہر دن رات میں 5 نمازیں فرض کی ہیں، اور میں نے یہ عہد کیا ہے کہ جو ان نمازوں کو ان کے اوقات میں پابندی سے ادا کرے گا میں اس کو جنت میں داخل کروں گا، اور جو بندہ ادا نہیں کرے گا اس کے لیے میرے پاس کوئی عہد نہیں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو صبح کی نماز پڑھتا ہے وہ شام تک اللہ پاک کے ذمے میں ہے، اور جو شام کو عصر کی نماز پڑھتا ہے تو وہ بھی اللہ پاک کے ذمے میں آ جاتا ہے۔ جو اللہ پاک کا ذمہ توڑے گا اللہ پاک اسے اوندھا کر کے یعنی الٹا کر کے دوزخ میں ڈالے گا۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو صبح کی نماز کو گیا ایمان کے جھنڈے کے ساتھ گیا، اور جو صبح بازار کو گیا ابلیس یعنی شیطان کے جھنڈے کے ساتھ گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے سورج کے طلوع ہونے اور غروب ہونے سے پہلے نماز فجر اور نماز عصر ادا کی وہ ہرگز جہنم میں داخل نہ ہوگا۔ حضرت ابو عبادہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فجر کے وقت میں پڑھی جانے والی با جماعت نماز سے افضل کوئی نماز نہیں۔ میرا گمان یعنی خیال ہے تم میں سے جو اس میں شریک ہوگا اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے 40 دن فجر اور عشاء کی نماز با جماعت پڑھی اور اللہ پاک اس کو 2 آزادی عطا فرمائے گا، ایک نار یعنی آگ سے، دوسری دفعہ یعنی منافقت سے۔ نماز جنت کی چابی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں وقت پر 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔
یا الہی فجر میں ہم کو اٹھنے کا شوق دے، سب نمازیں ہم پڑھیں وہ ذوق دے جو صبح کی نماز سورج نکلنے سے پہلے پڑھے، یعنی باجماعت نماز ادا کرے، اور اللہ پاک اس کے لیے باقی نمازیں پڑھنا آسان کر دیتا ہے۔ جب اسے موت آتی ہے تو اللہ پاک اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ فجر کی سنت دنیا کے خزانوں سے بہتر ہے، اللہ پاک قیامت کے دن اسے اپنا دیندار نصیب فرمائے گا۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اے میرے صحابہ، منافق بندے پر بوجھ اور سب سے بھاری نماز فجر ہے۔ فجر کی نماز کی فضیلتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے گزارش ہے کہ آپ اپنی دنیا اور آخرت سنواریں اور دونوں جہانوں میں کامیابی حاصل کریں۔ کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو فجر کی نماز کو اپنے اوپر لازمی کر لیجئے گا۔ اللہ پاک ہماری موت اور آخری سانس میں نماز فجر ادا کرتے ہوئے نکالے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی پاک اور آخری کتاب قرآن مجید میں ہے، اپنے دن کا آغاز اللہ تعالیٰ کے ببرکت نام سے شروع کیا کرو۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے دن کا آغاز اللہ کے ببرکت نام سے ہی کیا تھا۔ اسی طرح حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے چلنے کا تذکرہ قرآن مجید میں کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ترجمہ، اور کہا اس میں سوار ہو جاؤ، اس کا چلنا اور تیرنا اللہ کے نام سے ہے، بے شک میرا رب بخشنے والا اور مہربان ہے۔ گویا کسی بھی ایسے کام کا آغاز جو جائز ہو، اللہ تعالیٰ کا نام لینا اور اس سے شروع کرنا انبیاء اکرام علیہ السلام کی سنت مبارکہ ہے۔ جو کام بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر شروع کیا جاتا ہے تو اس کام میں برکت پیدا ہو جاتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کوئی کام کرتے تو اس کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے دن کا آغاز اللہ تعالیٰ کے ببرکت نام سے کیا کرو۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اس قدر اہمیت کی حامل ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دروازے بند کرتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو، چراغ گل کرتے وقت بسم اللہ پڑھو، برتن ڈھانپتے ہوئے بسم اللہ پڑھو، اور مشق کا منہ بند کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھو۔ کھانے پینے، ذبح کرنے، وضو کرنے، کشتی میں سوار ہونے پر ہر نیک کام سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا مستحب ہے۔ ناظرین اکرام، اس کے بعد آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی کی فضیلت زیادہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنی مفلسی اور تنگ دستی کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم گھر میں داخل ہو اور گھر میں کوئی ہو تو اسے سلام کرو، اگر کوئی نہ ہو تو مجھ پر سلام عرض کرو اور ایک بار درود پڑھو۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے اتنا مال عطا کر دیا کہ اس نے اپنے ہمسایوں کی بھی خدمت کی۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو یہ پسند کرے اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں خیر زیادہ کرے۔ جب کھانا کھایا جائے تو باوضو ہو کر کھانا کھائے، اور جب اٹھایا جائے تو اس وقت بھی وضو کرے۔ کھانے کی وضو سے مراد دونوں ہاتھ گھٹنوں تک اور منہ اگلا حصہ دھونا اور کلی کرنا فیضان سنت میں مل کر کھانے میں برکت ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اکٹھے کھانا کھاؤ، الگ الگ نہ کھاؤ کہ برکت اکٹھے کھانے میں ہے۔ اس حدیث پاک کے تحت حکیم الامت مفتی احمد یار خان رحمت الجنان فرماتے ہیں، ایک ساتھ کھانے میں برکت ہے، تھوڑا کھانا بہت کو کافی ہو جاتا ہے، آپس میں محبت بڑھتی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو شخص دسترخوان سے کھانے کے گرے ہوئے ٹکڑوں کو اٹھا کر کھائے وہ فراغی کی زندگی گزارتا ہے اور اس کی اولاد عافیت میں رہتی ہے۔ رزق میں برکت کا ایک سبب رشتہ داروں سے حسن سلوک کرنا بھی ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو بھوکا اور حاجت مند ہو اپنی حاجت لوگوں سے
چھپائے رکھے اللہ تعالیٰ اس کے حلال رزق میں برکت عطا کرے گا۔ جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیا اللہ عز و جل اس کی ہر پریشانی دور فرمائے گا اور ہر تنگی سے اسے راحت عطا فرمائے گا اور اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں جو تمہیں تمہارے دشمن سے نجات دے، تمہارا رزق وسیع کر دے۔ دن رات اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہو کیونکہ دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ محترم ناظرین، تو آپ سب سے پہلے نماز فجر ادا کریں، بالکل جو طریقہ بتا رہا ہوں اسی طریقے سے آپ کو عمل کر لینا ہے۔ اپنی طرف سے آپ کو کسی قسم کی کوئی کمی بیشی نہیں کرنی، ورنہ آپ کا وظیفہ اثر نہیں کرے گا۔ آپ نماز فجر ادا کر لیں، اس کے بعد آپ وہیں جائے نماز پر بیٹھ جائیں اور سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اور اس کے بعد 3 بار سورۃ کوثر پڑھیں اور اس کے بعد ایک مرتبہ سب سے پہلے یا مجیدو پڑھ لیں۔ یا مجیدو یا مجیدو یا مجیدو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد ایک مرتبہ سورۃ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھ لیں اور پھر آپ نے 11 مرتبہ یا لطیفو پڑھنا ہے۔ یاد رہے یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو، اس کو بھی اچھی طرح 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اچھی طرح 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ یا ودودو پڑھنا ہے۔ یا ودودو یا ودودو یا ودودو، اس کو اچھے طریقے سے پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ یا مقتدرو پڑھ لیں۔ یا مقتدرو یا مقتدرو یا مقتدرو، آپ کی جتنی بھی دولت کی تنگی ہے فوری طور پر ختم ہو جائے گی۔ آپ جیسے ہی یہ عمل کریں گے آپ مالا مال ہو جائیں گے، آپ کی بند قسمت کے تالے کھل جائیں گے، آپ کی غیب سے مدد ہوگی۔ آپ یہ ایک تسبیح بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لیجئے، میرا رب راضی ہو جائے گا، اتنا نوازے گا، اتنا نوازے گا کہ آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ کہاں کہاں سے دولت آ رہی ہے۔ تو آپ نے یہ وظیفہ لازمی کرنا ہے اور اس وظیفے کے بعد دعا لازمی مانگنی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، تاکہ آپ کی دنیا اور آخرت سنور جائے اور دنیا و آخرت کی اور قبر کی منزلیں آسان ہو سکے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے جتنے بھی بھائی پریشان ہیں میرا مالک ان کی پریشانیاں دور فرمائے، اور جو بھی بھائی بیمار ہے اللہ اس کو صحت یابی عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام امت مسلمہ پر اپنا رحم، اپنا کرم اور اپنا فضل کرے، آمین یا رب العالمین۔